بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. معزز ناظرین، اگر آپ نے احساس ایمرجنسی پروگرام کے لیے اپلائی کیا تھا اور آپ کو 12,000 روپے والا میسج موصول ہو گیا ہے یا ابھی نہیں ہوا، تو پھر یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت مفید ثابت ہونے والی ہے، کیونکہ اس ویڈیو میں میں آپ کو بتانے والا ہوں ایک ایسا طریقہ جس کے ذریعے آپ لمبی لمبی لائنوں میں کھڑے ہوئے بغیر آرام سے 2 منٹ میں پیسے نکلوا سکتے ہیں. تو مزید تفصیلات میں جاننے سے پہلے آپ سے درخواست ہے کہ جن دوستوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، وہ براہ مہربانی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں موجود بیل آئیکن کو بھی دبا لیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اطلاع آپ تک پہنچتی رہے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ کرونا وائرس کی وجہ سے پورے پاکستان میں لاک ڈاؤن ہے، اور لاک ڈاؤن کی وجہ سے نظام زندگی درہم برہم ہو کر رہ گیا ہے. مزدوروں کے ساتھ ساتھ نقاب پوش طبقہ بھی بڑی مشکل میں دکھائی دیتا ہے، جس کی وجہ سے کروڑوں لوگوں نے احساس ایمرجنسی پروگرام کے لیے اپلائی کیا تھا، جس کی وجہ سے سینٹرز پہ بہت زیادہ رش ہوتا ہے اور لمبی لمبی لائنوں میں کھڑا ہونا بہت مشکل ہوتا ہے، کیونکہ انتظار کی گھڑی انتہائی مشکل ہوتی ہے. اس لیے آپ کو آج میں ایک ایسا طریقہ بتانے جا رہا ہوں جس کے ذریعے آپ لائن میں کھڑے ہوئے بغیر آسانی سے پیسے حاصل کر سکتے ہیں. اس کے لیے آپ کو کہیں جانے کی ضرورت نہیں، آپ صرف حبیب بینک میں جائیں اور اے ٹی ایم مشین سے پیسے نکلوائیں. وہاں جانے سے پہلے آپ یہ دیکھیں کہ اے ٹی ایم مشین کے ساتھ وہ ڈیوائس لگی ہوئی ہے یا نہیں جہاں پہ آپ انگوٹھا لگائیں گے. اس کے بعد آپ اے ٹی ایم مشین میں اپنا آئی ڈی کارڈ نمبر لکھیں اور پھر انٹر والا بٹن پریس کر دیں. اس طرح آپ پیسے نکلوا سکیں گے. تو معزز ناظرین، میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ کاوش بہت پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیں. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ.